अस्सलाम वालेकुम। अभी हम मौजूद हैं आईटी एक्सीलेंस सेंटर में और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक मुस्तनद मौलाना साहब। तो सबसे पहले उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमारे लिए कीमती वक्त निकाला। तो मेरी उनसे गुजारिश है कि सबसे पहले वो अपना तारुफ़ करवा लें। बहुत शुक्रिया वाजिद साहब और उनकी टीम का जिन्होंने मुझे मदऊ किया है। तो मेरा नाम उस्मान अखलाक है और रावला कोट का रहायशी हूँ और 8 साल शहादतुल आलमिया मैंने इस्लामाबाद से किया है और मदरसे का नाम है जामिया दारुल हुदा, गोडला रेलवे स्टेशन, इस्लामाबाद। और उसके बाद मैंने तखस्सुस फिल फ़िक़्ह, जिसको मुफ्ती कोर्स आप कहते हैं, वो मैंने किया है जामिया बिनौरिया रावलपिंडी से। मौलाना साहब, आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये हमारी खुशकिस्मती है कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। तो आजकल अगर देखा जाए मोस्टली ये इशू बहुत ज़्यादा आ रहा है कि अगर किसी ने कोई सदका करना होता है तो सबसे पहले वो कैमरा ऑन करेगा। कैमरा ऑन करने के बाद अगले बंदे की हाथ में 1000 रुपया देगा और साथ में कहेगा कि सेल्फ़ी बनाओ। तो इस बारे में आप शरई हैसियत बता दें कि जो लोग ऐसी हरकत कर रहे हैं तो उनका शरई नुक्ता निगाह से उनको क्या फ़ायदा होगा, उनका सवाब कितना होगा, और जो ले रहा है तो उसके लिए तो शर्मिंदगी का बायस है ये चीज़। देखिए, आजकल ये बहुत अहम सवाल है जो वाजिद साहब ने किया है। तो हर आदमी की कोई इज़्ज़त होती है। देखो, मुआशरे में जिसको हमने गिरा हुआ पाया है ना, वो हमने गिराया हुआ है, वो गिरा हुआ आदमी नहीं है, बल्कि अल्लाह की नज़र में उसकी बड़ी वक़्त है। तो जिसको कहते हैं ना सेल्फ़ रिस्पेक्ट, आदमी को कुछ देते वक्त और लेते वक्त किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट रखनी चाहिए और ये करना ज़रूरी है। और हदीस के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आप किसी को सदका दें तो बाएं हाथ को पता ना चले, दूसरे हाथ को पता ही ना चले कि आप सदका दे रहे हैं। तो आजकल जब आप किसी को कोई चीज़ दे रहे हैं, रमज़ान मुबारक है, पार्टी रख रहे हैं, या ईद के मौके पे कोई गिफ्ट दे रहे हैं, तो उस पे आदमी क्या करता है कि एक सेल्फ़ी ले लेता है या दूसरे का बिल्कुल ख्याल ही नहीं रखता। तो उस आदमी की एक इज़्ज़त होती है, बहन बच्चियों वाले, बेटियों वाले सारे ही लोग हैं, तो सबको ख्याल रखना चाहिए। इस तरह ना करें, बल्कि तरीक़ाकार ये है कि इस तरह से दें कि दूसरे हाथ को पता ही ना चले। रात को जाके दे दें या इस तरीके से दें कि आप सेल्फ़ी ना लें, तो आप इसकी वजह से आपका तमाम सवाब भी ज़ाया हो जाता है। जब सब लोगों के सामने सदका एक नफली इबादत है, तो नफली इबादत के लिए हुक्म यह है कि वो छुप के किया जाए। जैसे नफल नमाज है तो नफल नमाज वो घर में अदा की जाए, इसी तरह नफली सदकात हैं वो छुप के अदा किए जाए। वो फ़राइज़ है जैसे ज़कात है और दीगर इसके अलावा जो वाजिबात हैं, कुर्बानी है, उसके बारे में जैसे अल्लाह ने इरशाद फरमाया ऐसे किया जाए। लेकिन जो सदकात हैं उनके बारे में खुसूसी ख्याल रखा जाए कि किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरूह ना हो। मुफ्ती साहब, अगला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा कि आप बताएं कि अक्सर लोगों को बहुत ज़्यादा उनको मुबालगा होता है, उनको ये समझ नहीं आ रही होती कि उन्होंने गलती से पानी पी लिया है या भूल के पी लिया, तो उनको ये चीज़ समझ नहीं आ रही होती कि उनका आया रोज़ा टूटा है या नहीं टूटा। अब शरअ लिहाज से और हदीस की रोशनी में बता दें कि क्या करने से रोज़ा टूट जाता है और क्या करने से रोज़ा नहीं टूटता, मुफस्सिल बता दें इस बारे में। अच्छा, रोज़ा टूटने के लिए जानबूझ के खाना पीना, हमबिस्तरी करना ये ज़रूरी है। अगर किसी ने भूले से ये सारे काम कर दिए तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। अक्सर लोग भूले से कुछ खा पी लेते हैं, तो भूले से अगर किसी ने कोई चीज़ खा पी ली तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। मुफ्ती साहब, अगला सवाल मेरा आपसे ये था कि अक्सर लोगों के माइंड में होता है कि अगर खून निकल जाए तो रोज़ा टूट जाता है, और कुछ लोगों का ये भी मानना है कि मिसवाक करने से भी टूट जाता है, या उल्टी अगर आप कै जिसको बोलते हैं अगर वो आती है तो उससे आपका रोज़ा टूट जाता है। तो इस सूरत में आप मुझे बताएं, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि जो मेडिकल की फील्ड में एक इशू आ रहा है लोगों को कि डॉक्टर्स के सामने पेशेंट आके कहते हैं कि इंजेक्शन लगने से रोज़ा टूट जाता है, तो इस बारे में आप हदीस की रोशनी में बता दें, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या वाकई इससे रोज़ा टूट जाता है अगर आपको इंजेक्शन लगता है तो? देखिए, उसूल ये है कि बाहर से कोई चीज़ अंदर जाए ना तब रोज़ा टूटता है,
اندر سے کوئی چیز باہر آ رہی ہے تو اس سے کوئی روزے میں فرق نہیں پڑتا. جیسے آدمی کو مسوڑوں سے خون نکل گیا، اس نے باہر تھوک دیا تو روزہ نہیں ٹوٹا. اسی طرح آدمی کو قے کے بارے میں آپ نے پوچھا، تو قے کے بارے میں یاد رکھے، اگر کسی کو الٹی آ رہی ہے تو اگر الٹی تھوڑی ہے یا زیادہ ہے، اگر وہ باہر آ رہی ہے اور آپ نے اختیاری طور پر واپس کی ہے، نگل لی ہے، تب آپ کا روزہ ٹوٹے گا. اگر اختیاری طور پر آپ نے نہیں نگلی ہے، بے اختیار آپ کے منہ سے دوبارہ اندر چلی گئی، تو آپ کا روزہ اس سے نہیں ٹوٹے گا. اور دوسری بات یہ کہ انجیکشن سے روزہ ٹوٹتا ہے، بالکل نہیں ٹوٹتا ہے. اسی لیے کہ روزے کے ٹوٹنے کے لیے ضروری ہے ایک تو جان بوجھ کر کوئی چیز کھائی پی جائے یا ہم بستری کی جائے، یا کہ ڈائریکٹ آپ کے معدے کے اندر کوئی چیز داخل ہو رہی ہو، نسوں کے ذریعے سے داخل نہ ہو رہی ہو، دماغ تک یا معدے تک آپ کی کوئی ایسی چیز پہنچ رہی ہے جو بغیر واسطے کے پہنچ رہی ہے. یہ نہیں کہ آپ کی اگر رگ پہ کوئی انجیکشن لگ رہا ہے یا ٹیکا لگ رہا ہے یا گلوکوز لگ رہا ہے، بھئی اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اسی طرح مسواک بھی ہے، مسواک کرنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. البتہ اگر کوئی ٹوتھ پیسٹ کر رہا ہے تو اس سے احتراز کرنا ضروری ہے، کیونکہ اس کے بعد کچھ اس کی جو نمی سی ہوتی ہے وہ گلے کے اندر دوبارہ جاتی ہے، اس وجہ سے اس میں بھی روزہ مکروہ ہے، ٹوٹتا پھر بھی نہیں ہے. تو اس لیے آدمی کوشش کرے کہ ٹوتھ پیسٹ تو نہ کرے، لیکن مسواک کر لے، مسواک سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. مولانا صاحب یہ جو آپ نے بتایا کہ مسواک سے روزہ نہیں ٹوٹتا، تو اگر دیکھا جائے تو جیسے ٹوتھ پیسٹ میں ذائقہ ہوتا ہے تو سیم ایز اٹ از مسواک کا بھی ذائقہ ہوتا ہے. جیسے تمبر کا مسواک ہے یا آرواڑی کا مسواک ہے یا کسی بھی ایک ٹینی کا ٹکڑا ہے تو اس میں ذائقہ تو ہوتا ہے. اگر مسواک کے ذائقے سے روزہ نہیں ٹوٹتا اور ٹوتھ پیسٹ کے ذائقے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے، تو یہ کس طرح پاسبل ہے؟ دیکھیں، ٹوتھ پیسٹ کے اندر جو ذائقہ ہوتا ہے نا، وہ مسواک کے اندر نہیں ہوتا ہے. ایک تو حدیث کی روز سے دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں مسواک کیا، صحابہ نے کیا ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ اس طرح کا ذائقہ نہیں ہوتا ہے جس طرح کا ٹوتھ پیسٹ کے اندر ہوتا ہے. اگر اس طرح کا کوئی ذائقہ ہے اور وہ آدمی اس طرح کا نگل ہے، پھر بھی اگر جو ذائقے دار کوئی مسواک ہے تو آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا ذائقہ منہ کے اندر نہ جائے، گلے سے نیچے نہ اترے. یہ آدمی کو ہر صورت کوشش کرنی چاہیے، لیکن یہ بالکل ایک جیسے نہیں ہے، برابر نہیں ہو سکتے. مولانا صاحب اگر یہ چیز دیکھی جائے کہ ہمارے لوگ جب روزہ رکھتے ہیں تو اس کے بعد پھر ان میں ایک عدم برداشت کا ایک بہت بڑا عنصر دیکھا جاتا ہے. اکثر مجھے یہ لوگ کہتے رہتے ہیں کہ ہمیں روزہ لگانا ہے، مڑے متھے نہ لگیں، اور کچھ اس طرح کی زبان اکثر استعمال کی جاتی ہے. یہ ہمارے ملک میں ہر جگہ پہ اس چیز کو دیکھا جاتا ہے. خصوصاً افطاری کے وقت میں دیکھا ہے کہ لوگوں کو صبر کا دامن وہ اپنے چھوڑ دیتے ہیں. تو آپ بتائیں کہ ان لوگوں کے بارے میں حدیث میں کیا وعید ہے، ان کے بارے میں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا قیامت کے دن؟ دیکھو، روزے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کے اندر صبر آ جائے، یہ صبر کا مہینہ ہے، اور آدمی کے اندر تقوی پیدا ہو جائے. یہ تو، اور جو بے حس ایسے لوگ ہیں کہ جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، آدمی کو یہ سمجھ آ جائے کہ وہ زندگی کیسے گزارا ہے. اگر ایک آدمی ایک اچھی گاڑی میں سفر کر رہا ہے تو وہ ایسے آدمی کو کیا سمجھے گا، ایسے آدمی کے دکھ کو اور ایسے آدمی کی پریشانی کو کیا سمجھے گا جو کہ ایک جھونپڑی میں رہتا ہے. تو آدمی جب بھوکا پیاسا رہتا ہے تو آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ آدمی کو کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو اسی لیے یعنی یہ غم خواری کا مہینہ بھی ہے اور صبر کا مہینہ، دوسروں کے ساتھ اچھے سلوک کا مہینہ بھی ہے. تو دیکھا ہوگا آپ نے کہ بہت سارے لوگ اس میں آٹومیٹکلی بھی جو ہے تعاون کرتے ہیں غریبوں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، بیواؤں کے ساتھ. اس کی اہم وجہ یہ بھی ہوتی ہے، ان کو تھوڑا سا احساس بھی ہو جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک آدمی دوسرے سے جھگڑنے لگے تو جو پہلا آدمی ہے اس سے کہہ دے کہ بھائی میرا روزہ ہے. یہ طریقہ ہے اس سے بچنے کا. ہاں بالکل، نہ کھانے پینے سے آدمی ظاہر ہے برداشت نہیں رہتی ہے آدمی کے اندر، اور آدمی گالی گلوچ پہ اور
لڑائی جھگڑے پہ اتر آتا ہے. تو اگر فطری طور پر آدمی کو غصہ آ جائے تو غصہ آنا برا نہیں ہے، غصے کو نکالنا، دوسرے کے ساتھ جھگڑنا یہ برا ہے. تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو آدمی کسی کو روزہ ہو تو وہ اس سے جھگڑنے لگے تو دوسرا آدمی کہہ دے اسے جناب میرا روزہ ہے، میں تو روزے سے. یہ تھے ہمارے مولانا عثمان صاحب جنہوں نے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ڈفرینٹ مسائل میں ہمیں بہت زیادہ اچھی کر کے ہماری رہنمائی کی. اور یہ وہ مسائل ہیں جو ہر بندے کے لیے جاننا بہت ضروری ہے، ان کا ہمیں اکثر واسطہ پڑتا ہے اور بہت سارے لوگ اس میں غلطی کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.